बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं रिजवान जराल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। नाज़रीन, आज की बड़ी अहम बात, आपने तैयारी कर लेनी है। मुश्किल वक्त आने वाला है, आफात आने वाली हैं, तूफान आने वाला है और कुदरती आफात हैं वो आने वाली हैं। वो कहाँ आने वाली हैं, किन इलाकों में आने वाली हैं और क्या हिफाजती तदाबीर आपने करनी है और किस टाइम पीरियड में आ रही हैं। और इसके साथ साथ वो जो वबाएं आने वाली हैं नई, वो बता रहे हैं द वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर मोहम्मद उसामा अली। आप इनको बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं, बिजनेस कंसल्टेंट, रिलीजियस स्कॉलर। आज की वीडियो में आपको हम बाकायदा बताएंगे एस्ट्रोलॉजिकली कुदरती आफात कहाँ पे आ रही हैं, वबाएं कहाँ पे फूट रही हैं, तूफान कहाँ पे आएंगे, समंदरी तूफान कहाँ पे आएंगे और तबाही कहाँ पर होगी। ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप अपनी तैयारी कर लें, कहीं बेखबरी में ना मारे जाएं। उसामा साहब, थैंक यू वेरी मच आपके वक्त का, और बड़ी अच्छी बात है कि आप ये नाज़रीन को गाइड करने लगे हैं। प्लीज ओवर टू यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सबसे पहले तो मैं समझता हूँ एस्ट्रोलॉजी का सबसे बुनियादी मकसद ये है कि आप लोगों को एक फोरकास्ट दी जाए जिससे आप अंदाज़ा करके अपने आप को महफूज बना सके, अपनी ज़िंदगियों को, अपने कारोबारी ज़िंदगी को। और जैसे वेदर फोरकास्ट लोग दे रहे होते हैं या देख रहे होते हैं, तो मुझे लगा कि शायद वेदर फोरकास्ट पे इतना यकीन नहीं होता जितना आजकल लोग हमारी व्यूवरशिप में हैं। तो इसको ज़रा मज़ीद प्रमोट सपोर्ट कर दिया जाए। एक तो सब मेरे जो फैंस हैं या जो, उनसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अपने तमाम अजीज़ व अकारब को शेयर करें, इसको मैक्सिमम इसको बताएं और फ़ोन करके उनको समझाएं अगर आपको लगे कि वो इस लिंक को देख रहे हैं या आपको लगे कि वो इग्नोर ना कर दें कहीं, क्योंकि मोस्टली लोग एस्ट्रोलॉजी को फॉलो नहीं करते तो डेफिनेटली दे डोंट हैव एनी इंटरेस्ट। तो बस आप लोगों की जिम्मेदारी बनती है, जो आप लोग तो कन्विंस हैं किसी चीज़ पे, तो आप उनकी ज़िंदगियों को बचाने में या उनके मामलात को बचाने में मददगार साबित हों। अब आप इंडिया के साहिलों पे हैं, पाकिस्तान के साहिलों पे हैं, आप दुनिया के इस टाइम जो हमारा पूरा बड़े आज़म जो है वो एशिया हो, अमेरिका हो, ऑस्ट्रेलिया हो, जिस भी बड़े आज़म के सी साइड या जो कोस्टल एरियाज कह लें उनमें है, तो उधर लाजमी आप लोगों को एहतियात बरतनी है। आप कोई दरियाओं के किनारों पे, ये जो हमारी पाकिस्तान की आबादी या इंडिया की वो लोग जो दरियाई इलाकों में आबाद हैं और उनके इर्द गिर्द दरियाई जैसे कहते हैं कि जब सैलाब आने की सूरत में उनको रीलोकेट होना होता है, तो वो अभी से रीलोकेट हो जाएं। और इसके साथ साथ जो पहाड़ी इलाकों के शुमाली इलाका जात में जो सयाह गए हुए हैं, सयाहों के लिए खसूसी मैसेज है कि वो तो फ़ौरन वापस सफ़र जो इख्तियार कर लें। इसके बाद हो सकता है रास्ते लैंडस्लाइडिंग्स चीज़ें बंद हो जाएं और ये लोग घरों को ना पहुंच पाएं और फिर फंस जाएं और फिर हेलीकॉप्टर आते फिरें, फिर हुकूमत का ख़र्चा करवाएं। उससे बेटर है कि आप लोग पहले ही वो इलाके छोड़ दें। मेरा मकसद शुमाली इलाका जात में कोई उनको डिस्करेज करना नहीं है, लेकिन ज़िंदगी सबसे इम्पोर्टेंट मैटर है। दूसरी बात यह है कि इस दफ़ा जो प्लानिंग है, ये जितने अपर साइड के लोग हैं, ये तो अपनी लकड़ियां खाने मैनेजमेंट बारिशों के दिनों से पहले ही कर लेते होंगे, क्योंकि इनको पता है कि बारिशों के दिनों में लकड़ी का इंतज़ाम करना, उसका जलाना करना बहुत मुश्किल है। इसी तरीके से जितने भी आपके जो कोस्टल एरियाज़ हैं उनकी लाइफ के अपने प्रॉब्लम्स होंगे, हिल साइड के अपने होंगे, लेकिन बताने का मकसद ये है कि मानसून इस दफ़ा वक्त से पहले आएगा, शदीद आएगा, हैरान कुन तबाह कुन आएगा, जिसके नतीजे में सैलाब और तूफ़ान पिछले सालों की निस्बत ज़्यादा होंगे और उनमें ज़्यादा शिद्दत पाई जाएगी, ज़्यादा जाने लेके जाएंगे, ज़्यादा जाने का ख़तरा होगा। अल्लाह ताला आप सबको इस मैसेज को फैलाने की तौफीक दे और अपने रिश्तेदारों को कन्विंस करने की तौफीक दे कि ये जो आने वाले तूफ़ान और ये सारी चीज़ें हैं उनसे एक दूसरे को बचाया जा सके, महफूज किया जा सके। उसमें मैं समझता हूँ रीज़न मैं थोड़ी सी और एक्सप्लेन कर देता हूँ। सैटर्न की रेट्रोग्रेशन ने ये सारे गुल खिलाने हैं। एक तो पोल्यूशन राइज होगी, उस पोल्यूशन राइज में कुदरत का निज़ाम है
کہ اینٹی سسٹم، بارش آئے گی تو بیماریاں جائیں گی، بارشیں پر آئیں گی تو ایسی آئیں گی، بہت زیادہ آ جائیں گی۔ اسی میں جو بیسیکلی میں سمجھتا ہوں کہ جو ریزن ہے پیچھے، آپ کو یاد ہے جو اس سال کا سولر ایکلپس تھا، میں نے کہا تھا کہ یہ بہت بڑے معاملات اور چیزوں کو جنم دے گا۔ اب وہ سولر ایکلپس کا جو اتنا بڑا لگا تھا امریکن سائڈز پہ، وہ بیسیکلی آسٹریلیا کے کچھ حصوں میں امریکہ اور کینیڈا تھا، ان میں تو یہ زیادہ شدید ہوگا یہ سیٹرن کی ریٹروگریشن میں۔ کیوں؟ کیونکہ ایک ایکو ماڈل جو قدرت کا ایکو سسٹم ہے وہ ڈسٹرب ہوا تھا اس کا چین آلریڈی۔ جیسے ہی سیٹرن الٹا ریٹروگریشن میں آئے گا تو وہ اس کو ضرب دے دے گا۔ تو بیسیکلی یہ جو اب فورکاسٹ ہے، جو یہ شدت ہے، یہ پاکستان میں جتنی بھی ہو، امریکہ میں اس سے زیادہ ہوگی، امریکہ کے کوسٹل ساحلوں پہ زیادہ ہوگی، کینیڈا کے کچھ ایریاز میں، آسٹریلیا کے ایسٹ آسٹریلیا یا اس کے کچھ سائڈز پہ، اور اسی طریقے سے جدھر سورج گرہن مکمل دیکھا گیا تھا اور فل ڈارک تھا، فل ٹوٹل ایکلپس تھا، ان ایریاز میں اس کا امپیکٹ زیادہ ہوگا۔ جن ایریاز میں سورج گرہن اتنا نہیں دیکھا گیا، جیسے اپنا ایریا پاکستان میں سورج گرہن نہیں دیکھا گیا، تو ادھر کم ہوگا۔ لیکن یہ نہیں ہے کہ کم ہوگا کا مطلب کہ ایم ہی ہوگا، کم ہوگا کا مطلب ادھر بہت زیادہ نقصان ہوگا، ادھر تھوڑا سا کم ہوگا۔ لیکن یہ بھی وہ وقت ہے کہ آپ لوگ اپنی جو بھی کلچرل ڈیوٹیز ہیں جو آپ نے سیکھی ہیں سالوں میں، رہن سہن جس میں آپ لکڑیوں کا جمع کرنا، کوئی اپنے وہ گوشت کے وہ وڑیاں بنا کے رکھتے ہوں گے، خشک کر کے گوشت، خشک کر کے میوہ جات، یا جو بھی چیزیں آپ لوگ اپنے بارشوں کے آنے والے دنوں کے انتظامات میں کرتے ہیں، تو وہ سب کچھ آپ لوگ جو ہے میں سمجھتا ہوں ٹائملی کر لیں، آپ کے پاس ٹائم نہیں بچا۔ اگر مثال ہے، ہمیں تو پاکستان میں، مجھے تو یاد ہے کہ 14 اگست پہ جب بھی جھنڈیاں لگاتے تھے بچپن میں، وہ بھیگتی تھی، مطلب یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ ہم نے 10-11 تاریخ کو وہ آٹا پکڑ کے شروع ہو جانا جھنڈیاں لگانے، اور پھر پتہ چلنا کہ بس 13 کوئی بارش ہو گئی۔ ابھی تو ہم نے لگائی نہیں ہوتی تھی، وہ جیسے بچپن میں آٹے سے، پتہ نہیں اب آپ نے کس سے لگائی، ہمیں تو وہ کیا کہتے ہیں، گوند مل گئی، جب گوند ختم ہو گئی تو آٹے سے شروع ہو گئے۔ تو بہرحال جھنڈیاں جو ہیں وہ کافی لوگوں نے اس کو ایکسپیرینس کیا ہوگا۔ تو اب میرے سے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت بارشیں بس یہی اگست کے شروع سے شروع ہوتی تھی بیسیکلی، جس کو صحیح بارشیں کہا جاتا تھا۔ اب جولائی سے ہو جائیں گی، جولائی کے فرسٹ سے، اس سے بھی پہلے سے، مطلب جو پیک ٹائم ہے وہ پہلے آ جائے گا، مونسون پہلے آ جائے گا، شدت سے آئے گا، شدید آئے گا۔ اور اب بات سمجھے کہ اب ان بارشوں کے بعد جتنی تیزی اور جتنی مس مینجمنٹ، اس کے نتیجے میں آپ کو پتہ ہے کہ ہمیشہ ہیضہ اور اس طرح کی وبائی امراض بھی پھوٹتی ہیں، جب وہ ہماری اپنی وجہ سے ہوتی ہیں۔ حالانکہ بارش تو آئی بیماری ختم کرنے ہیں، فضا کی آپ نے جو گندا کر دیا اس کو فریش کرنے آئی ہے بیسیکلی، لیکن ہوتا یہ ہے کہ ہم اس کو جو ہے وہ خود خراب کر لیتے ہیں مس مینیج کر کے۔ تو بیسیکلی امریکنز ہوشیار ہو جائیں، آسٹریلینز ہو جائیں، اور یہ کینیڈا کے کچھ لوگ، کچھ حصے، یہ اس کے زیادہ، جاپان بھی آئے گا اس میں، آپ کا یہ کوریا شوریا سارے آئیں گے۔ تو یہ جتنی بھی پٹی ویتنام سے پرے کو گھومتا ہے نا، جو اپنا زمین کا وہ ہے جو گول، تو ہم تو وہ اس کو دور سمجھتے ہیں، برابر یہ گلائی میں چکر اور بن جاتا ہے۔ تو بہرحال یہ ایریاز جو ہیں ان کے لیے یہ زیادہ شدید ہے، 100% ہے۔ ہم لوگوں کے لیے جن مڈل ایسٹ اور ہم لوگ جو ہیں ان کے لیے 50 ہے، لیکن یہ 50 بھی پچھلے سال سے زیادہ ہوگا۔ تھامس صاحب ٹائم فریم کیا بن رہا ہے؟ بس یہ آج جب ہم بات کر رہے ہیں، وہ ہم اصل میں غلطی یہ ہوئی ہے کہ ہمیں یہ 24، 25، 26 تاریخ کو ایشو کرنی چاہیے تھی، کیونکہ 29 سے سیٹرن نے ریٹروگریڈ ہونا تھا۔ تو ہم نے یہ بس آپ کی دوسرے ٹاپک کور کرتے کرتے رہ گیا، لیکن ابھی بھی کیونکہ لوگ اس کو روٹین جاب میں لیں گے کہ ابھی وہ مونسون نہیں آیا، مطلب ابھی وہ ٹائم نہیں آیا، تو ہو سکتا ہے اتنے پریکاشنری میئر نہ لیں۔ تو ہماری شاید اس ویڈیو کے بعد یہ لوگ
خصوصاً وہ لوگ جو کنونس ہیں ایسٹرالوجیکل کیلکولیشن سے یا بڑے عرصے سے فالو بھی کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ان کو دکھایا بھی ہے کہ یہ ٹول کام کرتا ہے ان کی زندگیوں میں، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ کردار ادا کر سکتے ہیں ان لوگوں کو بچانے کا جو سیاح ابھی تک ادھر بیٹھے پھر رہے ہیں، گھوم پھر رہے ہیں، ان کو بہت زیادہ ٹربلز ہوں گی۔ تھینک یو ویری مچ اسامہ صاحب، بہت شکریہ۔ ناظرین، اسامہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ تیاری کر لیں، وقت کم ہے اور مقابلہ سخت ہے، اس سے پہلے کہ آپ پکڑے جائیں آپ اپنا بندوبست کر لیں۔ ناظرین اجازت دیجیے، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔